बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं ज़की अब्बास हूँ। नाज़रीन, आज 19 दिसंबर है, जुमेरात का दिन है और पाकिस्तानी अशराफिया यतीम हो गई है। क्यों? क्योंकि साया शफकत सर से उठ गया है और अमरीकी सरपरस्ती भी खत्म हो गई है। जबकि ट्रंप सरकार ने अभी अपनी हुकूमत प्रॉपर संभाली नहीं है, अपने टेन्योर का आगाज नहीं किया, जबकि 20 जनवरी को ट्रंप जो है वो अपना ऑफिस होल्ड करेंगे। और उससे पहले जो रिचर्ड ग्रैनल का मामला आपके सामने रहा और जो एक पाकिस्तान और रिचर्ड ग्रैनल के दरमियान, पाकिस्तानी हुकूमत और रिचर्ड ग्रैनल के दरमियान जो खैंचातानी रही वो आपके सामने थी। धमकियां दी गई, अभी हुकूमत आई नहीं जिसने धमकियां दी थी, लेकिन जो बाइडन हुकूमत जो है, जो मौजूदा उनकी हुकूमत है, उसकी जानिब से पाकिस्तान के ऊपर पाबंदियां लगा दी गई हैं, जिसने पूरे का पूरा मंजरनामा जो है वो तब्दील करके रख दिया है। और फिर खान की रिहाई मुहिम जो है वो शुरू है, वो जोरों के ऊपर है और बड़ा रिलीफ जो है वो इमरान खान को मिल गया है। जबकि सऊदी अरेबिया की यहां पर एंट्री हुई है और अरबों डॉलर का घपला यहां से इस हुकूमत की जानिब से हुकूमती वारदात जो है वो सामने आ गई है और हुकूमती डील पकड़ी गई है। जबकि अवाम जो है उसके हक पर डाका मारा गया है, अवाम लुट गई है। कैसे? ये तमाम तर डिटेल्स वन बाय वन आपके सामने रखते हैं। अच्छा नाज़रीन, सबसे पहले तो मैं आपको बता दूं, देखिए हुकूमत जो है वो अचानक से कुछ रहमदिल सी हो गई है, बदली बदली सी नजर आ रही है और मुज़ाकरात के लिए आमादा भी हो गई है। अब दहशतगर्द या फिर 9 मई वाला बयान भी नहीं दे रही। शायद ये एक ट्वीट का कमाल है और फरवरी तक यह हुकूमत कहीं नहीं जाती। फरवरी के बाद शहबाज शरीफ और इनकी किस्मत का फैसला होना है। जबकि फैसल वाडा जो है वो अपने पीर भाई जो है वो मोहसिन नकवी साहब, उनसे वजारत दाखिला जो है वो लेना चाहते हैं और आजकल पूरा जोर लगा रहे हैं कि उनको वजीर दाखिला जो है वो वजारत दाखिला जो है वो दे दी जाए और मोहसिन नकवी के पास पहले ही पीसीबी का ओहदा जो है वो मौजूद है। लेकिन अभी जो बड़ी खबर जो है वो सामने आई, अभी तो ट्रंप ने हलफ नहीं उठाया और जो बाइडन इंतजामिया ने भी 8 फरवरी के धांधली ज़दा इलेक्शन की जो तहकीकात करने का मुतालबा भी कर दिया है। जबकि खान साहब ने अल्टीमेटम दे दिया है कि इतवार तक 9 मई और 26 नवंबर पर जुडिशल कमीशन जो है वो बना दिया जाए और बेगुनाहों को रिहा कर दिया जाए, वरना सिविल नाफरमानी की तहरीक जो है वो शुरू की जाएगी और हुकूमत को मुज़ाकरात करना ही होंगे। जबकि पीटीवी के ऊपर बैठकर जिस तरह से अभी कुछ ऐसे अजूबे बैठे होते हैं कि जो गुमराह कुन इस वक्त कह लें कि प्रोपेगेंडा कर रहे हैं, लेकिन यहाँ रिचर्ड ग्रैनल ने जियो को मिलने वाली जो यूएस एड है उसको खत्म करने का भी इंदिया दिया था। लेकिन अब अफसोसनाक खबर ये सामने आई है कि अमेरिका ने पाकिस्तान के बैलिस्टिक मिसाइल प्रोग्राम के ऊपर मजीद पाबंदियां आयद कर दी हैं। अमेरिका खुद चाहे जैसे मर्जी हथियार बनाए, इसके अलावा इंडिया के पास भी जो है वो ये हथियार है, लेकिन इंडिया पर कभी भी कोई पाबंदी नहीं लगी। ये पाकिस्तान की वजारत खारजा की नाकामी नहीं तो और क्या है। इसहाक डार साहब जो है वो अब क्या कहें, जिस तरह से उन्होंने पूरे का पूरा एक मुहाज संभाला और इतनी नाकाम खारजा पॉलिसी बनाई जिनको अपने जाती मफाद के अलावा उनको कुछ नजर नहीं आता। उनके तो जो बाइडन से भी अच्छे ताल्लुकात थे, जिसने रिजीम चेंज करवाए, फिर भी जो बाइडन ने जाते जाते ये क्या गेम कर दी। लेकिन यहां पर पाकिस्तान के मिसाइल प्रोग्राम पर पाबंदियां किसी अमरीकी इदारे की जानिब से या महकमाना कार्रवाई का नतीजा नहीं है, बल्कि डायरेक्ट एग्जीक्यूटिव ऑर्डर से लगी हैं और जो कि अमरीकी सदर जारी करता है। ये ऑर्डर नए सदारती ऑर्डर से फौरी तौर पर तब्दील भी हो सकती हैं। क्यों? क्योंकि ये कोई महकमाना या फिर तहकीकात की बुनियाद के ऊपर कोई कार्रवाई नहीं हुई, बल्कि अमरीकी सदर ने अपने बेटे समेत हजारों लोगों को गैर मामूली जो है वो रिलीफ भी दिया और यह मुकम्मल भारतीय सफारतकारी की कोशिशों का नतीजा मालूम होता है कि जाते जाते कोई सदर इतना बड़ा एग्जीक्यूटिव ऑर्डर दे और पाकिस्तान की ये सफारती नाकामी है, बल्कि बहुत बड़ी सफारती नाकामी है। जबकि अभी जिस तरह से पाकिस्तान की जानिब से रद्दअमल सामने आया, एक तगड़ा रद्दअमल था। यहाँ पर अमरीकी पाबंदियों को पाकिस्तान ने मुतअस्सिबाना फैसला करार दे दिया है और पाबंदियों की ताज़ा तरीन किस्त अमन और सलामती के मकसद से इन्हिराफ करती है, जिसका मकसद फौजी अदम तवाज़ुन को बढ़ाना है और इस तरह के दोहरे मयारात इलाकाई और बैनुल अक़वामी अमन सलामती को खतरे में डालते हैं। पाकिस्तान की जानिब से अमरीकी पाबंदियों के ऊपर सख्त रद्दअमल जो है वो सामने आया है। ये तो एक जो है वो मैंने कहा कि जो पाबंदियां लगी उसके हवाले से जो 4 पाकिस्तान की कंपनियां, बैलिस्टिक मतलब आप लॉन्ग रेंज के अंदर जो है वो अपना जो जोहरी प्रोग्राम है उसको नहीं बढ़ा सकते, मतलब मिडल ईस्ट है या फिर इसराइल है या फिर दीगर ये इंडिया है, उनका हालांकि पाकिस्तान ये दावा करता है कि उसके पास ये टेक्नोलॉजी मौजूद है
اور وہ جہاں اس ریجن کے اندر انڈیا کے آخری کونے تک اور اسرائیل تک نشانہ جو ہے وہ لے سکتے ہیں. لیکن یہاں پر جو تحریک انصاف کی جانب سے ابھی مذاکرات کی پیشکش کرنے کے حوالے سے جو عمران خان نے پیغام جاری کیا، انہوں نے کہا کہ انہوں نے پیشکش کا مذاق اڑایا اور یہ تاثر دیا گیا کہ ہم نے گھٹنے ٹیک دیے ہیں، جبکہ مذاکرات کی پیشکش اور سول نافرمانی کی تحریک مؤخر کرنے کی بات ملک کے وسیع تر مفاد میں کی تھی. حکومت اگر اس میں دلچسپی نہیں رکھتی تو ہم نے بھی مذاکرات کے لیے حکومت کی کن پٹی پر بندوق نہیں رکھی ہے، لیکن اگر حکومت ان دو مطالبات کے اوپر اتوار کے روز تک کوئی عمل درآمد نہیں کرتی ہے تو سول نافرمانی کی تحریک جو ہے وہ پہلے مرحلے میں چلی جائے گی، اس کا آغاز ہو جائے گا، جس میں ترسیلات زر کا بائیکاٹ ہوگا. اور حکومت بار بار جو الزام لگاتی ہے کہ سول نافرمانی کی تحریک میں ملک کو نشانہ بنایا جا رہا ہے، تو یہ یاد رکھیں کہ ہم جو ہے وہ خاموش نہیں رہیں گے اور پھر اگلا سٹیپ میں جائیں گے اور حکومت گھٹنوں کے بال آ جائے گی. لیکن یہاں پر عوامی سپورٹ کے علاوہ اگر دیکھا جائے تو عمران خان اور نظام کے درمیان دو بڑی دیواریں حائل ہیں. ایک جو ہے وہ اوورسیز پاکستانی ہے جن کو ترسیلات زر کا کہا جا رہا ہے، دوسرا سوشل میڈیا کی سپورٹ ہے. اس وقت جو بھی ان دیواروں میں نقب لگائے گا وہ یقینی طور پر عمران خان کا ہمدرد نہیں ہو سکتا، اور یہی دو چیزیں جس نے عمران خان کو ابھی تک زندہ رکھا ہوا ہے. اگر یہ نہ ہوتی تو وہ بھی بھٹو والا حساب ہوتا، کچھ پتہ نہ ہوتا کیا ہو رہا ہے. لیکن یہاں پر جو رانا ثناء اللہ صاحب کی جانب سے اس کے اوپر رد عمل دیا گیا اور انہوں نے کہا کہ سول نافرمانی کی تحریک کامیاب نہیں ہوگی. کیوں؟ کیونکہ لوگ پیسے حکومت کو نہیں بیچتے بلکہ اپنی فیملی کو بیچتے ہیں. پوائنٹ تو ویلڈ ہے، لیکن دیکھنا یہ ہے کہ وہ کس طریقے سے جو بینکوں کے ذریعے آتے ہیں وہ ٹیکس لگتا ہے، وہ اب اگر ویسے نہیں بیچیں گے تو کیسے بیچیں گے؟ ہنڈی کے ذریعے اگر آتے ہیں تو یہاں سے کیا معاملات بنیں گے؟ تو یہ بہت بڑا ڈنٹ پڑ سکتا ہے. لیکن یہاں جو آصف علی زرداری صاحب کا ایک بیان جس نے تو ہلا کے رکھ دیا سب کو، انہوں نے کہا جی عمران خان ملک کے تمام ادارے فروخت کرنا چاہتا تھا، ہم نے اقتدار میں آ کر ملک کو بچا لیا ہے. اب جو ملک کو بچایا ہے، یہ جو انہوں نے ٹیکا لگایا ہے، اربوں ڈالر کا گھپلا کیا ہے، وہ ذرا سنیے اور سنتے جائیے، سر دھنتے جائیے. ابھی جناب والا خبر کے مطابق اربوں ڈالر کے ریکوڈک کا جو 15% حصہ ہے وہ سعودی عرب کو 54 کروڑ ڈالر کے اندر فروخت کر دیا گیا ہے. یہ کہہ رہے تھے کہ عمران خان جو ہے وہ تمام ادارے فروخت کرنا چاہتا تھا. انہوں نے ریکوڈک کا جو 15% حصہ ہے وہی سعودی عرب کو جو ہے وہ 54 کروڑ ڈالر میں فروخت کر دیا ہے. اور غالباً یہ وہی 2 ارب ڈالر کی سرمایہ کاری ہے جس کا عطا تارڑ صاحب جو ہے وہ بتایا کرتے تھے. پہلے چین کے قرض کو سرمایہ کاری اور اب گھر کی چیزیں بیچنے کو سرمایہ کاری کا نام جو ہے وہ دیا جا رہا ہے. آپ پوری کہانی آپ سنیں گے، آپ حیران رہ جائیں گے کہ گیم کیا ہوئی ہے. بیسیکلی کل کابینہ نے خاموشی سے ایک بڑی ڈیل کی منظوری دی تھی اور ریکوڈک منصوبے میں سعودی عرب کو 15% حصص کی فروخت کی منظوری دی گئی. سعودی عرب نے ریکوڈک میں شیئرز کی فروخت کے لیے $540 ملین 2 اقساط کے اندر دینے کی پیشکش کی تھی اور $330 ملین کی پہلی قسط کی ادائیگی ڈیل پر دستخط ہوتے ہی 10% شیئرز کی حوالگی کر دی جائے گی، جبکہ دوسری قسط میں $210 ملین کی ادائیگی 5% شیئرز کے حصول کے بعد کر دی جائے گی. سعودی عرب نے بلوچستان میں جو معدنیات کی ترقی کے لیے $150 ملین کی بھی پیشکش کی ہوئی ہے اور یہ گرانٹ سعودی فنڈ فار ڈیولپمنٹ کی طرف سے دی جائے گی. سعودی عرب چاگی میں جو معدنیات وغیرہ کی تلاش کے لیے بھی سرمایہ کاری کا عندیہ دے چکا ہے اور سعودی پبلک انویسٹمنٹ فنڈ نے 15% حصص 2 اقساط میں خریدنے کی تجویز پیشکش کی تھی. اور یہاں وفاقی حکومت اور بلوچستان حکومت کے پاس ریکوڈک منصوبے میں 50% حصص ہیں، جبکہ سعودی عرب نے ریکوڈک منصوبے میں سرمایہ کاری کے لیے 2019 کے MOU کی بنیاد کے اوپر پیشکش کر رکھی ہے. آپ اندازہ کریں کہ کیسے پورے کا پورا جو ہے وہ ایک پلان ترتیب دیا گیا اور عوام کو بے وقوف بنایا جا رہا ہے، عوام کے حق پہ ڈاکہ ڈالا جا رہا ہے اور یہاں پر عوام کو لوٹ لیا گیا. یہاں پر جو عوام کے پیسے سے خود تو عیاشی کی جا رہی ہے اور عوام کو بے وقوف بنانے کی کوششیں بھی ہو رہی ہیں. تو یہ اس وقت کی کہانی ہے. لیکن یہاں جو ابھی جو زبیر عمر صاحب ہیں، پاکستان مسلم لیگ ان کا کبھی حصہ ہوا کرتے تھے، انہوں نے ایک بڑی عجیب بات کی ہے. ان کا نواز شریف اس لیے خاموش ہیں کیونکہ ان کو پتہ ہے وہ ہار گئے ہیں اور ان کی جماعت کو لاسٹک کی فارم 47 والی شلوار جو ہے وہ پہنا کر اقتدار دیا گیا ہے. اس لیے وہ خرم دستگیر وغیرہ سے کسی سے نہیں ملتے، نہ ہی سیاست پر بات کرنے کے لیے قابل چھوڑا گیا ہے، کیونکہ ووٹ کو عزت دو والا اگر اسٹیبلشمنٹ سے ڈیل کرے گا تو کیسے سامنا کرے گا اس جھوٹ کے ساتھ. شاہد حقان عباسی کی بات سے اختلاف کرتا ہوں. اس تمام بربریت، گولی چلانے اور پکڑ دھکڑ کر کے لوگوں کی ماؤں بہنوں کو اٹھا کر ترمیم کروانے، الیکشن دھاندلی اور تمام جبر کے پیچھے نواز شریف کا 100% ہاتھ ہے.
یہ زبیر عمر صاحب جو ہیں ان کی جانب سے یہ کہا گیا. لیکن یہاں پر اب جو بڑے بڑے لوگ ہیں، امتیاز گل ہے اور دیگر لوگ، وہ کیا کہہ رہے ہیں؟ وہ کہتے ہیں تاریخ عمران خان کو ایک ایسے سیاستدان کے طور پر یاد کرے گی جس نے معاشرے کے اندر چھپے ان عناصر کو ایکسپوز کیا جو اصل میں عوام کے ساتھ زیادتی کرنے کے ذمہ دار تھے. یہ تو جناب والا اس وقت کی سچویشن ہے، یہ اس وقت کے حالات ہیں. میں نے کہا آپ کے سامنے رکھ دیں. امید کرتے ہیں ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی. پسند آنے کی صورت میں لائک کیجیے، شیئر کیجیے اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا. شکریہ.